ٹیلیویژن نیوز شاہکول. ناظرین, پاکستان فرنیچر کونسل کا اعلیٰ سطح وفد ان دنوں یورپ کے دورے پر ہے, جس کا مقصد پاکستانی فرنیچر کو یورپی منڈیوں میں متعارف کرانا ہے. جی, اور وفد ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کے تعاون سے یورپی ممالک کا دورہ کر رہا ہے. مزید بتائیں گے ہمیں جرمنی سے ہمارے نمائندے شبیر احمد کھوکر. پاکستان فرنیچر کونسل کے وفد نے دورے کے دوران یورپ کی فرنیچر انڈسٹری اور دوسرے متعلقہ احکام سے ملاقاتیں کی اور یورپی ملکوں کے درمیان فرنیچر کی صنعت میں تعاون میں فروغ اور نئی مارکیٹوں تک رسائی کے امور پر تبادلہ خیال کیا. وفد کی قیادت پاکستان فرنیچر کونسل کے چیف ایگزیکٹو میاں محمد کاشف کر رہے ہیں. پاکستان میں فرنیچر ایک بڑی ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ ہے, جس کو اگر انٹرنیشنلی اچھے طریقے سے شوکیس کیا جائے تو یہ ایک ایسا پروڈکٹ ثابت ہو سکتا ہے جو پاکستان کے ٹریڈ ڈیفیسٹ کو کم کرنے میں اپنا پوری طرح رول ادا کر سکتا ہے. جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں پاکستان کے فرنیچر کونسل کے وفد کے اعزاز میں پاکستان جرمن پریس کلب نے استقبالیہ دیا. صدر سلیم پرویز بٹ اور دوسرے عہدیداروں نے وفد کا استقبال کیا. پاکستان کے فرنیچر کو ادھر پروموٹ کیا جائے یا ان کو پریزنٹ کیا جائے, یہ پہلے لوگ آئے ہیں جرمنی میں جو پاکستان کے فرنیچر کو ادھر پروموٹ کرنے کے لیے. حالیہ برسوں میں پاکستانی فرنیچر انڈسٹری میں زبردست ترقی دیکھنے میں آئی ہے. پاکستان کی فرنیچر انڈسٹری بے پناہ صلاحیتوں کی حامل ہے. ہنر مندی اور کاریگری کا معیار بہت بلند ہے, جسے عالمی سطح پر پیش کر کے ایکسپورٹ میں اعلیٰ مقام بنایا جا سکتا ہے. شبیر احمد کھوکر, پاکستان ٹیلیویژن نیوز, فرینکفرٹ, جرمنی.